ناظرین و سامعین دار العلوم دیوبند جس کو اللہ رب العزت نے عالم اسلام میں بڑی شہرت اور مقام عطا فرمایا ہے، دار العلوم دیوبند کے اندر داخلہ لینے کے لیے طلبہ مہینوں پہلو سے سفر کرتے ہیں، تیاریاں کرتے ہیں اور پھر بڑی تمناؤں کے ساتھ طلبہ دار العلوم دیوبند کے داخلی امتحان میں حصہ لیتے ہیں اور جس خوش نصیب طالب علم کا نام وہاں کے امتحان میں پاس ہو جاتا ہے، جس کا داخلہ طے ہو جاتا ہے، اس کی خوشی اور اس کے جذبات کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ ویڈیو دیکھ کر، اس طالب علم کو جب نتیجہ دیکھنے کی جگہ نہیں ملی تو دو دیواروں کے درمیان میں کس طریقے سے لٹک کر جذبات کے ساتھ خوشی کے ساتھ اپنا نتیجہ دیکھ رہا ہے۔ خبر یہ بھی ہے کہ اس طالب علم کا نام وہاں کے داخلے کے اندر الحمدللہ آ چکا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالی اس طالب علم کو امت کی خدمت کے لیے، دین کی خدمت کے لیے اللہ رب العزت قبول فرمائے اور امت مسلمہ کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنائے۔ مکمل ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ آ گیا نام اس کا، آ گیا۔